السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ کیا نکاح زبردستی کروایا جا سکتا ہے, مثلا بندوق کی نوک پہ یا کسی اور طریقے سے؟ اگر لڑکا راضی نہ ہو تو لڑکی کے والدین زبردستی نکاح کروا سکتے ہیں یا نہیں؟ یہ جائز ہے یا نہیں؟ جواب عنایت فرمائے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر زبردستی نکاح کروایا گیا اکراہ شرعی کے ساتھ, یعنی جان سے مار دینے کی دھمکی دی گئی ہے یا کسی عضو کو برباد کر دینے کی صحیح دھمکی, یعنی صحیح اندیشہ ہے کہ یہ ایسا کرنے پر قدرت بھی رکھتا ہے جو دھمکی دے رہا ہے, تو یہ اکراہ شرعی ہوا. اور اکراہ شرعی کے ساتھ زبردستی جب نکاح کروایا گیا اور جس کو مجبور کیا گیا ہے اس نے اپنی زبان سے ایجاب و قبول کے الفاظ کہے ہیں, تو اس سے نکاح درست ہو جاتا ہے, اس سے نکاح منعقد ہو جاتا ہے. البتہ جو اس طرح کرنے والا ہے ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, اس طرح بندوق کی نوک پر نکاح کروانا یہ جائز نہیں ہے, ایسا کروانے والے گنہگار ہیں. اور دونوں کی رضامندی کے ساتھ نکاح ہونا چاہیے, لڑکی کی اور لڑکے کی رضامندی کے ساتھ نکاح ہونا چاہیے. اور جو ایسا کرتے ہیں زبردستی, جس نے ایسا کیا ہے وہ گنہگار ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.